سرمد کوٹلی سامنے ٹی ایم پہلا گیند تیز بول گیند جاری وہاں پر ڈیپ ہے خود کو الگ پہ فیلڈر وہاں پر موجود ہے سامنا کریں گے سچا مسٹر سی سکسٹی وی آئی پی رزلٹ ہے چودھری جنید بھائی کے روانہ ہوئے ایک بار پھر فور ٹاس اوہو بالکل باؤنڈری کے پاس گرا ہے واپس آیا بول لے کر یہ پہاڑ ہے یہاں چکا لگانا ہے وہ سامنے غور سے دیکھیے غور سے سرمد سامنے باس شاٹ ہلو اینڈ گڈ بائے سکس فور فرام ٹیم کے سامنے یہ لیجیے اس بار لانگ آف پہ سیدھا فیلڈر کے ہاتھ میں ہاں شاٹ کے علاقے جا رہی ہے پوائنٹ پہ فیلڈر موجود ہے ایک رن کا اضافہ ایک رن سامنا کریں گے سرمد کوٹلی سامنے سچا ون سیکنڈ شاٹ کھیلا ہے بال کو لگا ہے منع کیا ٹی ایم نے ویٹ کیجیے روانہ ہو چکے ہیں امپائر کو کراس کریں ایکسلنٹ شاید لفٹ اسٹیشن چوٹ سے لائے جائے گی سنگل کے لیے مڈ وکٹ پہ تھرو کیا ہے اور لفٹ اسٹیشن چوٹ کے لائے نہیں جی اس بار بھی نہیں ایکسلنٹ بالنگ شاید بیسر اگلا گیند شاٹ کھیلا ہے ایک اور اچھا گیند ویل ڈن شاہد ویل سٹیشن آن دا وے شاٹ انف از انف مسٹر 360 اس بار تھوڑا سا بیک فٹ پر گئے روم بنایا اٹھایا اس کو لانگ آن کے اوپر سے خوبصورت چکا ایکسلنٹ بنی دوسرا سیمی فائنل شارٹ بال ہے یقینی طور پر وائٹ بال ہے 1/4 آور امپائر کی جانب روانہ ہوئے یہ لیجیے یہ اس بار نہیں دو ہی رنز آئیں گے میرا خیال ہے دو رن شارٹ کھیلا ہے بول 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 مجھے امپائر کے اشارے کا ہمیں انتظار رہے گا امپائر کا اشارہ دیکھنا ہے کہاں بول لگا ہے بولر آئے فل ٹاس بیل مجھے مار اوور کا کھیل جاری تقریباً 30 رنز بن چکے ٹی ایم سامنے موجود بولر یہ لیجیے اس بار بھی اچھا شاٹ ہے لیکن چکا نہیں اوپر جانا پڑے گا گیند کو گیند اوپر گئی ہے لیکن دو رنز چلر روانہ ہو چکے ہیں شاٹ کھیلا اچھا شاٹ ہے یہ کسی گراؤنڈ میں بھی چھکا ہوتا لیکن یہاں نہیں یہاں ینگ مین یہ اچھا گیند سلور ون کیا ہے ڈی بیکورڈ سکوئر لگ پر گیند گئی ہے فیلڈر وہاں پر موجود ہے گیند کو پکڑا گیا ہے سنگل مزید آج کا اگلا بول شاٹ کھیلیا ایک چھ گنتی کیجیے اس بار ایک اور شاہد پیسر شاٹ کھیلا ہے چانس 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 چیکن اسچاس گون اپنے بالنگ کے نشان سے روانہ ہوئے شاٹ کھیلا کے جا رہی ہے ڈیپ سکوئر لگ پہ سنگل آئے گا سامنا کریں گے ٹی ایم شاٹ کھیلا ہے گیند ہوا میں ایک دو تین چار فیلڈر ڈراپ شاید ایک بار پھر ہاں ہاں یقینی طور پر یہ او جے ایف 17 تھنڈر ایکسپرٹ بولنگ کر رہے ہیں شاہد شاٹ کھیلا ہے گیند لانگ آن پہ جائے گی سنگل آئے گا سامنا کریں گے ٹی ایم ونس اگین شاٹ کھیلا سنگل روانہ ہو چکے ہیں ٹی ایم سامنے ہے شاٹ کھیلا ہے نیچے رہا بال گراؤنڈ شاٹ نہیں اگلا مقابلہ کنگ آف ایشیا کا ایچ اینڈ جی نہیں رن نہیں لیا جائے گا اگلا گیند سنگل چرا لیا گیا تیمور میں آفتاب راجو ٹی ایم دا بوس شاٹ کے دبا میں دو رنز آئیں گے ٹی ایم سامنے موجود شاٹ کے دبا میں رنز آئیں گے یا نہیں مشکل لگ رہا ہے جی نہیں سنگل دوسرا بھی چرا لیا گیا ہے روانہ ہو گئے راؤ کو کراس کیا اوور ویل ڈن آفتاب
شوت کھیلا ہے رن کچھ نہیں ملے گا شوٹ کھیلا ہے انف اس انف گوئنگ گوئنگ کون چکا چکا ہے شوٹ کھیلا اس بار اس بار گیند گیند کہاں گئی ہے خراب ترو پھر سے شوٹ کھیلا امپائر بتا رہے ہیں یہ دو رنز ہی ہیں اگر گیل مری بھی چلا جائے دو رنز ہیں اس پورے میچ کے لیے کشمیر کے چیلنج شاٹ کھیلا ہے ایک سے گنتی کیجیے فنش اسٹائل اچھی جانواری ہے کوئی بھی ہارے کوئی بھی جیتے میں ایک طرف میچ کا مزہ آئے گا میں آپ کو ایڈوانس بتا رہا ہوں میچ کا مزہ آئے گا سوئنگ کے ماسٹر شاٹ کھیلا ہے او کیش ڈراپ پہلی گیند پہلا کیچ ڈراپ کی آہا شیپنگ اوے فرام دا رائٹ ہینڈر سوئنگ ماسٹر مارو ماری ایک سنگل ہیئر وی گو شاٹ کھیلا گیند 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 سی ایم کے پاس ایک اور ہوں فرو ونس اگین او ایکسلنٹ بال ویل ڈن ونس اگین شاٹ ہلو اینڈ گڈ بائے شکیل مارو حاصل کر سکتے ہیں ایکسلنٹ آٹھ رنز پر اوور مکمل اور سیشن شاٹ کھیلنا چاہتے ہیں جی نہیں بہترین بال تیز بال لسٹیشن آن دا وے شاٹ گوئنگ گوئنگ گون شکیل شاہ سلور بان سکس فور سی ایم از ناٹ ہیپی سید وجدان مہدی بھائی اس بار سکس فور اس بار بھی ایک سے چھ گنتی اور ایکسپریس شاٹ کھیلا گیند ہوا میں فیلڈر سکس فور واو شکیل شاہ روانہ ہو چکے ہیں شاٹ کھیلنا چاہ رہے ہیں شکیل شاہ بہترین بالنگ کر چکے ہیں مارو مری ونس اگین شاٹ کھیلا ہے لیکن چکا نہیں آئے گا چکا نہیں آئے گا سنگل آ جائے گا تین گیندیں دو رنز ہیں اب تک مارو مری نے آہا ایکسلنٹ بالنگ میچ بنا ہوا ہے شاٹ کھیلا ہے دو رنز اور ایکسپریس روانہ ہو چکی ہے شاٹ کھیلا ہے تبور مرزا اور دو رنز آ گئے تقریباً قابو کر لیا تھا ایک بار پھر آہا ایکسلنٹ بالنگ سولہ گیندیں اکتیس باقی تیسرا گیند شاٹ کھیلا ہے بہترین بالنگ بالر او واو ایف سے بتین ویل ڈن عمری پیسر لاہور ایکسپریس ونس اگین شاٹ کھیلا ایک بار پھر سے او مائی گاڈ واٹ اے میچ گیندیں اکتیس شاٹ کھیلا ہے بہترین شاٹ نہیں ہے سنگل ایک بار پھر شاٹ کھیلا ہے جی نہیں چکا نہیں آئے گا سنگل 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 ڈبل اور پر عمر باجوا اور اس بار اچھا گیند اس بار اچھا گیند جی نہیں نو گیندیں ستائیس رنز باقی کنگ کین عمر باجوا شاٹ کھیلا لیکن رنز تو ہی ملیں گے دو رنز پچیس باقی آٹھ گیندے او لیگ بوائے لیگ بوائے آؤٹ اور بالر شاٹ کھیلا سکس فور کامرو شاٹ کھیلا اور سنگل دو رن ونس اگین شاٹ کھیلا سنگل آئے گا میرا خیال ہے اس بار سنگل ہی لیں گے شکیل شاہ
चार बॉले हैं चार गेंदे 15 रन्स क्या होगा एक डॉट बॉल मुश्किल खड़ी कर सकती है इसके बाद खुर्रम चकवाल किंग ऑफ एशिया मोहब्बत करते हैं चार बॉले 15 इसके बाद खुर्रम चकवाल किंग ऑफ एशिया उनका साथ दे रहे हैं कादर कश्मीरी 2000 पे विकेट पर है यहां पर और या उसका साथ दे रहे हैं कादर कश्मीरी और उनका साथ दे रहे हैं सरदार हसनैन बहादुर लफ्टी फ्रॉम कराची प्लीज वीडियो को साथ साथ शेयर करते जाइए एक लाइक से गुजारिश है एक लाइक जरूर कर दीजिए आपकी दाएं जानिब लाइक का निशान है दिल का निशान है किसी पे भी क्लिक कर दीजिए चार गेंदे 15 बाकी ये मैच बॉल ऑन हिज वे स्टेशन मैच बॉल ओह वाओ वाओ व्हाट बॉल बॉलर शॉट खेला है दो रन्स नहीं रुकेंगे आखिरी गेंद छक्का चाहिए या चौका चाहिए आखिरी गेंद शकील शाह कैंस शॉट और द जॉब इज डन अंडरस्टेड कट शकील शाह व्हाट अ प्लेयर ही इज व्हाट अ प्लेयर ही इज शकील शाह रिमेंबर द नेम रिमेंबर द हिस्ट्री व्हाट अ प्लेयर ही इज व्हाट अ प्लेयर अगला मुकाबला